آپ کی ولادت بسعادت۔ حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام بتاریخ 7 صفر المظفر 128 ہجری میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد محترم حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام اور والدہ جناب حمیدہ خاتون تھی۔ آپ اندلس کی رہنے والی تھیں اور آپ ہی کے متعلق حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ آپ دنیا میں حمیدہ اور آخرت میں محمودہ ہیں۔ 25 رجب 183 ہجری، شہادت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام۔ آپ کی شہادت بتاریخ 25 رجب المرجب 183 ہجری یوم جمعہ واقعہ ہوئی۔ آپ کی عمر مبارک اس وقت 55 سال کی تھی۔ آپ نے 14 سال ہارون رشید کے قید خانے میں گزارے۔ مرزا دبیر کہتے ہیں، مولا یہ انتہائے اسیری گزر گئی، زندہ میں جوانی و پیری گزر گئی۔ وفات کے بعد آپ کے جسم اتھر کو قید خانے سے نکال کر ہتھکڑی بیڑی سمیت بغداد کے پل پر ڈال دیا گیا اور نہایت توہین آمیز الفاظ میں آپ کو اور آپ کے ماننے والوں کو یاد کیا گیا۔ لوگ اگرچہ بادشاہ کے خوف سے نمایاں طور پر مزاحمت کی جرت نہ کرتے تھے، تاہم ایک گروہ جس کے سردار سلیمان ابن جعفر ابن ابی جعفر تھے، ہمت کی اور جس میں اتھر کو دشمنوں سے چھین کر غسل و کفن کا بندوبست کیا۔ 2500 کا قیمتی ایسا کفن دیا جس پر پورا قرآن مجید لکھا ہوا تھا۔ نہایت عزت و احترام سے جنازہ اٹھایا گیا۔ حضرت امام علی رضا علیہ السلام نماز و دفن کے لیے مدینہ سے باعجاز پہنچ چکے تھے۔ آپ نے نماز پڑھائی اور اپنے والد محترم کو سپرد خاک کیا۔ تدفین کے بعد امام رضا علیہ السلام مدینہ واپس تشریف لے گئے۔ مدینہ والوں کو جب آپ کی شہادت کی اطلاع ملی تو کہرام بپا ہوا، ماتم داری ہوئی اور تعزیت کا سلسلہ مدتوں جاری رہا۔